अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूँ मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वजीर आज़म इमरान खान की जेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ। शुरका को मुल्क की दाखिली और खारजा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। कमेटी को अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और पाकिस्तान पर मुमकिना असरात पर ब्रीफिंग भी दी गई। इस अहम इजलास में अस्करी चीफ DGISI ने शिरकत की। मुल्की हालात समेत बॉर्डर्स की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत हुई। कौमी सलामती का अहवाल, अफगानिस्तान की सूरत हाल, वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास। बैठक में आर्मी चीफ, नेवल चीफ, सरबराह पाक फिजाइया शरीक हुए। DGISI भी इजलास में मौजूद थे। वजीर दाखिला और वजीर खारजा समेत दीगर वज़रा ने भी शिरकत की। इजलास में मुल्क की सलामती और सरहदों की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अफगानिस्तान के हालात पर भी तफसीली तौर पर गौर हुआ। वजीर दाखिला शेख रशीद ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, तमाम मुल्की हालात पर तफसीली बहस हुई। आर्मी चीफ भी थे, एयर चीफ भी थे, नेवी चीफ भी थे और DGISI भी थे और वज़रा भी थे। सब ने मुल्की हालात पर तफसीली बातचीत की है। अफगानिस्तान के शुक्र की है, लेकिन वो कोई बात ऐसी प्रैक्टिकली करने सर बॉर्डर्स के हवाले से भी बॉर्डर के हवाले से IAC चीफ नए थे पुराने थे? अभी 8-10 दिन लगते हैं। ज़राए के मुताबिक इजलास के फैसलों के हवाले से हुकूमत बाज़ाब्ता तौर पर एलामिया जारी करेगी। वजीर आज़म इमरान खान से लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की मुलाकात हुई। मुख्तसर मुलाकात कौमी सलामती कमेटी की इजलास के बाद हुई। मुलाकात में मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आज़म इमरान खान से लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की मुलाकात हुई। मुख्तसर मुलाकात कौमी सलामती कमेटी की इजलास के बाद हुई। मुलाकात में मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी नायब वजीर खारजा की पाकिस्तान के आला हुकाम से मुलाकातें हुई। वेंडी शर्मन ने कहा कि इलाकाई आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए मुश्तरका तौर पर आगे बढ़ने के ख्वाहिशमंद हैं। अफगानिस्तान से इनखला में पाकिस्तान की मदद के शुक्रगुजार हैं। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि अमरीका से पायदार और तवीलुल मियाद ताल्लुकात के ख्वाहां हैं। अमरीकी नायब वजीर खारजा वेंडी शर्मन की वजारत खारजा आमद। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने उनका इस्तकबाल किया। अमरीकी नायब वजीर खारजा की वक्त के हमरा वजीर खारजा से मुलाकात हुई। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाक अमरीका नुक्ता नजर में हम आहंगी है। बाकायदा और मुनज़्ज़म दो तरफा मुज़ाकरात मुश्तरका इलाकाई मकासद को फरोग देने के लिए बहुत जरूरी हैं। वजीर खारजा का कहना था कि अफगानिस्तान में नया सेटअप अमन और अफगान अवाम की बेहतरी के लिए काम करेगा। अफगान अवाम की नुमाइंदा और वसीउल बुनियाद हुकूमत से काबिल एतमाद शराकत दारी हो सकती है। वेंडी शर्मन ने ट्वीट करते हुए लिखा, मुलाकात में पाक अमरीका तवील ताल्लुकात की अहमियत पर बात हुई। अफगानिस्तान के मुस्तकबिल पर भी गौर किया गया। इलाकाई और आलमी अमन से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। उन्होंने बलूचिस्तान में ज़लज़ले और जानी नुकसान पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। अमरीकी नायब वज़ीर खारजा ने पाक अमरीका के दरमियान मौसमियाती तगय्युर और मुतबादिल तवानाई के हवाले से दो तरफा मुज़ाकरात की तारीफ की। और अभी आपको बताएं, आलमी मालियाती इदारे ने पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कर दिया। IMF और हुकूमत में मुज़ाकरात जारी हैं, जिसमें IMF हुकाम का कहना था कि बिजली की कीमतें बढ़ाएं, ₹1.40 फी यूनिट इजाफा करें। बिजली की कीमत बढ़ाकर ही गर्दिशी कर्जे को काबू किया जा सकता है। हुकाम ने यह भी कहा कि इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स और रेगुलेटरी ड्यूटी के हवाले से मजीद इकदाम किए जाएं। टैक्स का हदफ 58 खरब से बढ़ाकर 63 खरब सालाना किया जाए। वर्चुअल मुज़ाकरात के बाद हतमी मुज़ाकरात में तमाम फैसलों को हतमी शक्ल दी जाएगी। मुल्क में महंगाई की जिम्मेदार माजी की हुकूमतें करार। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि मुल्क की माशी मुश्किलात आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ का तोहफा है। इस साल $12 अरब का कर्ज और सूद वापस करना है। अगर वापस ना करना होता तो ये पैसा तेल और बिजली की सब्सिडी में इस्तेमाल होता। हम दुनिया में कीमतों में इजाफे के रुझान से बच जाते। इन तारीख 10 सालों के असरात तबाहकुन हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि जो महंगाई को तस्लीम ना करे वो सियासतदान ही नहीं।
عمران خان کی قیادت میں مہنگائی پر قابو پائیں گے، اداروں کے خلاف زبان استعمال کرنے والے منہ کے بل گریں گے۔ نون لیگ میں 2 نہیں 3 گروپس بن رہے ہیں، الیکشن کے قریب نئی صف بندی ہوگی۔ میں وہ سیاستدان نہیں ہوں جو آپ کے سامنے یہ کہوں کہ مہنگائی نہیں ہے، مہنگائی ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی عمران خان کی قیادت میں اس کو کنٹرول کریں گے، اور وہ لوگ جو ہمارے فوجی اداروں، ہمارے حساس اداروں کے خلاف زبان استعمال کر کے ٹارزن بننے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ منہ کے بل گریں گے۔ یہ پاکستان کی عظیم قوم، عظیم فوج، عمران خان کی قیادت میں ہم انشاءاللہ بہتر پروگرس کریں گے۔ الیکشن کے قریب نون کی نئی الائنمنٹ ہوگی۔ نون کو 2 کی بجائے اب 3 گروپس میں دیکھ رہا ہوں۔ پاکستان دیوالیہ ہو گیا، معاشی ترقی صرف اعداد و شمار میں ہی دکھائی دیتی ہے۔ معروف ماہر معاشیات ڈاکٹر کیسر بنگالی کا دعویٰ آج نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا، جس دن غیر ملکی قرض ملنا بند ہو گیا، معاشی پہیہ جام ہو جائے گا۔ ہم پرانا قرض واپس کرنے کے لیے نیا قرض لے رہے ہیں۔ ڈالر اور پیٹرول مہنگا ہونے سے مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ بنیادی طور پہ ہم بینکرپٹ ہو چکے ہیں۔ بینکرپسی کا جو ڈیفینیشن ہے لغت میں وہ یہ ہے کہ آپ قرضہ واپس نہیں کر سکتے ہیں تو آپ بینکرپٹ ہے۔ ہم تو قرضہ واپس نہیں کر سکتے، اب تو ہم سارے قرضے، پرانے قرضے واپس کرنے کے لیے لیتے ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے بیس میں کمی آئی ہے تو اب شرح اچھی لگ رہی ہے، حکومت دعوے کر رہی ہے دیکھو جی کتنا اچھا گروتھ ہے، لیکن وہ گروتھ اس لیے کہ پچھلے 2 سال معیشت تقریباً بن رہی ہے۔ یہ اعداد و شمار میں گروتھ ہے، حقیقت میں گروتھ نہیں ہے۔ جس دن قرضے بند ہوں گے یا قرضے آنے کی شرح کم ہو جائے گی، معیشت بہت ہی شدید بحران میں چلی جائے گی۔ مہنگائی تو بڑھے گی اس وقت، چونکہ ڈالر بھی مہنگا ہو رہا ہے، تیل کی قیمت بھی بڑھ رہی ہے، اس وجہ سے جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے پیدا کرنے کی، وہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت کو 3 سال میں ایک مستقل وزیر خزانہ نہ مل سکا۔ شوکت ترین کی آئینی مدت میں کچھ روز باقی رہ گئے۔ سینیٹر منتخب کرانے کے لیے آرڈیننس کام آیا، نہ ہی کوئی نشست چھوڑنے کو تیار ہے۔ تبدیلی سرکار کے 3 سال، وزیر خزانہ بدلے 4 بار۔ اسد عمر، حفیظ شیخ اور حماد اظہر، اب شوکت ترین پر بھی تبدیلی کی تلوار لٹکنے لگی۔ بطور وزیر خزانہ آئینی مدت 16 اکتوبر کو مکمل ہو جائے گی۔ کام جاری رکھنے کے لیے مشیر بننا ہوگا۔ حکومت کی شوکت ترین کو سینیٹر منتخب کرانے کی حکمت عملی بھی ناکام ہوتی نظر آ رہی ہے۔ شہری مستقل وزیر خزانہ نہ ہونے پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ ایسے کیسے ملک چلتا ہے؟ یہ کوئی ملک چلانے کا طریقہ ہے جہاں اتنے وزیر خزانہ چینج کر دیے؟ کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی تسلسل ہو پالیسی کا۔ اب ایک بندہ اتنے عرصے سے کام کر رہا ہے، اب وہ نہیں ہو، اس کو جب دوبارہ دوسرا آئے گا تو اس کو دوبارہ سکھائیں گے نا یہ کہ اس طرح اس کو لوٹنا ہے۔ شروع سے یہ کام جو ہے نا بڑے سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے تھا۔ یہ ایک پورا ملک چلا رہے ہیں، کوئی جو ہے نا ایک یونٹ نہیں چلا۔ ماہرین بھی کہتے ہیں معاشی امور کی بہتری کے لیے خزانے کی کنجی کسی ایک شخص کو سونپنا ہوگی۔ سندھ حکومت نے عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیس ڈالا، عوام مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور ہیں۔ ذخیرہ اندوز سندھ حکومت میں بیٹھے ہیں، کراچی کے عوام کو ٹینکر مافیا کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب کی سندھ حکومت پر تنقید، کہا سندھ حکومت سرکاری گندم کو فوری جاری کرے۔ سندھ کی عوام کو پیپلز پارٹی مہنگائی کی چکی میں جو ہے وہ پسنے کے لیے انہوں نے چھوڑ دیا ہے۔ کراچی کی عوام جو ہے وہ 20 کلو آٹے کا ٹھیلا 1400 روپے میں، 1450 روپے میں، 1500 روپے میں جو ہے وہ خریدنے پہ مجبور ہے۔ کراچی کی عوام کو ٹینکر مافیا کے حوالے کیا ہوا ہے۔ سائیں سرکار کیوں مافیاز کو اور ذخیرہ اندوزوں کو نوازنے کے اوپر تلی ہوئی ہے؟ کیونکہ ان کے اوپر ان کی آشیرواد ہے۔ وہ ذخیرہ اندوز ان کی اپنی کابینہ کے اندر موجود ہیں، وہ ذخیرہ اندوز ان کی پارٹی کے اراکین ہیں۔ کچھ تو خوف کھاؤ خدا کا، کچھ تو شرم کرو، اور کراچی کی عوام کا جو ہے وہ احساس کرو، اور ان کو فوری طور کے اوپر سندھ کے گوداموں میں موجود جو سستی گندم ہے وہ فراہم کرو۔
نیب ترمیمی آرڈیننس NRO نہیں بلکہ سپر NRO ہے. ایک شخص کے لیے قانون بنانا بددیانتی ہے. حکومت کرپشن میں مبتلا اپنے ATMs کو بچانا چاہتی ہے. وزیر اطلاع سندھ سعید غنی کے وفاق پروار بولے امید ہے جاوید اقبال خود معذرت کر کے چیئرمین نیب کا عہدہ چھوڑ دیں گے. یہ NRO نہیں ہے، یہ سپر NRO ہے. PTI کے ATMs کے لیے اور وزیر اعظم کے ATMs کے لیے. کوئی بھی قانون اگر آپ پرسن اسپیسیفک بناتے ہیں، کسی ایک آدمی کو سامنے رکھ کر بناتے ہیں، اس کے پیچھے بددیانتی ہے. میں تو یہ توقع کروں گا کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب جو سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، جو مختلف عہدوں پر رہے ہیں اور نیب میں رہ کر جتنی بدنامی انہوں نے کما لی ہے، وہ مزید اس بدنامی کو آگے نہیں بڑھائیں گے اور خود عزت کے ساتھ معذرت کر لیں گے کہ میں اس عہدے پر کنٹینیو نہیں کر سکتا ہوں. 8 اکتوبر 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو 16 سال ہونے پر آزاد کشمیر اور اسلام آباد میں تقریبات کا اہتمام کیا گیا. پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی جبکہ یادگار شہداء پر پھول چڑھائے گئے. 8 اکتوبر 2005 شہداء کی یاد میں دویا تقریبات. اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی آزاد کشمیر کے زیر اہتمام مظفر آباد میں مرکزی دویا تقریب ہوئی. وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی نے شرکت کی. 8:52 پر سائرن بجائے گئے اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی. پاکستانی قوم، افواج اور عالمی برادری کے تعاون پر اظہار تشکر، جبکہ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے شہداء کی یاد پر سلامی دی. اسلام آباد کے مارگلا ٹاور کے زمین بوس ہونے کے نتیجے میں 70 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے تھے. ان کی یاد میں بھی تقریب ہوئی. شہداء کے اہل خانہ اور اسکاؤٹس نے یادگار پر پھول رکھے. کہتے ہیں وہ آج بھی ان لمحات کو نہیں بھولے. ان کے لیے بڑی خصوصی دعائیں کی ہیں، بہت کچھ پڑھا ہے، صبح سے بھی رات سے بھی پڑھ رہے ہیں. وہ سارا کچھ ان کی روح ارواح کو بخشا ہے اور جتنے بھی شہداء ہیں اللہ پاک ان کے ہماری دعا ہے کہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. وہ اسکاؤٹس نے جو ہے نا اپنے زخمی بھائیوں کی جو ہے وہ مدد کی، دن رات جو ہے یہاں لگے رہے اور اس وقت ہمارے پاس اتنی مشینری بھی نہیں تھی اور بہت بڑا ہجوم تھا. یہ جتنی بھی آپ کو سائڈ نظر آ رہی ہیں وہاں انسان تھے، ساری ساتھ نظر آتے تھے. سینئر اسکاؤٹس تھے، ان کی ہم نے ہیلپ کی اور وہ اس طرح کی کہ ان کے لیے ہم پانی کی بوٹلز، ان کے لیے کھانا سرو کرنا، پانی کی بوٹلز ان کو دینا اور ان کے لیے جو سا ہے یہی چھوٹی چھوٹی جو اقدامات تھی وہ ہم نے کی. شرکاء کا کہنا تھا کہ پاکستان کے قومی جذبے کی مثال 2005 میں دنیا نے دیکھی تھی. آج بھی اسی جذبے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ ہائی اسکول بالا کوٹ 8 اکتوبر کے زلزلے میں جاں بحق ہونے والے 84 بچوں کا قبرستان بن گیا. تمام بچے جو اس وقت اسکول میں موجود تھے. پشاور کی بیورو چیف فرزانہ علی وہاں موجود ہیں. آئیے مزید تفصیلات بھی ان سے جانتے ہیں. جی فرزانہ. میں اس وقت گورنمنٹ ہائی اسکول بالا کوٹ میں موجود ہوں اور یہاں آنے کا مقصد ایک آپ کو تباہکاری کی شکل دکھانا تھا جو 2005 کے زلزلے میں ہوئی اور وہ تھی بہت سارے بچوں کا وہاں شہید ہو جانا اس زلزلے میں، جو کہ یہ اسکول کی عمارت میں دب کر نیچے شہید ہو گئے. اور یہ آپ کو یہاں پر ان بچوں کی اجتماعی قبر نظر آ رہی ہے. اس طرف بھی ہے جو 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے میں یہاں پر جو اسکول کی موجود عمارت تھی اس میں دب کر شہید ہو گئے اور اس طرف بھی آپ کو یہ اجتماعی قبریں نظر آ رہی ہیں. ایک جو قبرستان یہ اجتماعی قبر ہے، اس میں 63 جو بچے ہیں وہ فوت ہو چکے تھے اور اس طرف جو ہیں وہ 21 بچے جو ہیں وہ ان کی اجتماعی قبریں ہیں. آپ دیکھیں کہ خورشید صاحب کے بھانجے جو تھے وہ اس مٹی تلے اجتماعی قبر میں مدفون ہے، لیکن جو دکھ ہے وہ ان کا آج بھی ان کی آنکھوں سے چھلک رہا ہے. ہرنائی زلزلے کے زخمی مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں جبکہ متاثرین حکومتی امداد کے منتظر ہیں. محمد خالد کی رپورٹ دیکھتے ہیں.
हरनाई के इलाके में बुध और जमेरात की दरमियानी शब आने वाले जलजले ने होलनाक तबाही मचा दी। सैकड़ों घरों को नाकाबिले इस्तेमाल बना दिया है। मकानात सारा तो अक्सर गिर गया भी है और चाक भी किया है और लोगों को जो औरतें बूढ़े बच्चे सारे धूप में बैठे हुए, रात को सर्दी है और दिन को धूप है, लोग सारे आसमान तले हुए बैठे। अभी तक इसका हमारे लिए कोई इमदाद नहीं है सरकार की तरफ से। PDMA और दीगर मुतल्लिका इदारों ने तबाहकारियों का जायजा लेने के लिए अब तक सर्वे ही शुरू नहीं किया। मुतासरीन इमदादी कामों में शफाफियत चाहते हैं। अस्पताल में अद्वियात कम थे तो फिर पाक आर्मी के एहलकार आए थे, उन्होंने अपने साथ अपने कैंप से अद्वियात लाए थे तो मरीजों को उन्होंने वो किया। तो कोयले की दौलत से मालामाल इलाके हरनाई में आने वाले चंद सेकंडों ने तबाही तो मचा दी, लेकिन अब मुतासरीन खुले आसमान तले इमदाद के मुंतजिर हैं। जलजले में मरने और जख्मी होने वालों के वर्षा के लिए घरों की तामीर नौ और इमदाद का असूल एक कड़ा इम्तिहान है, जिसे शफाफ बनाने के लिए मुनज़्ज़म तरीक़ेकार की जरूरत है। कैमरा टीम बाबर खान और मोहिबुल्लाह के साथ मोहम्मद खालिद, आज न्यूज़, कोयटा। अहम खबर यहाँ पर आपको देंगे। अफगानिस्तान के शहर कंदूज की मस्जिद में धमाका हुआ है। धमाका नमाज जुमा के दौरान किया गया। गैर मुल्की मीडिया ने मुतादिद नमाजियों की हलाकत का खदशा जाहिर कर दिया। अफगानिस्तान का शहर कंदूज जहाँ पर मस्जिद में जोरदार धमाका हुआ है और बताया जा रहा है कि धमाका नमाज जुमा के दौरान किया गया है, जहाँ पर बड़ी तादाद में नमाजी मौजूद थे। गैर मुल्की मीडिया ने मुतादिद नमाजियों की हलाकत का खदशा जाहिर किया है। अफगानिस्तान का शहर कंदूज जहाँ पर मस्जिद में जोरदार धमाका हुआ है। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद। देखते रहिए आज न्यूज़।